अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। और समझ नहीं आ रही कौन सी खबर शामिल करें, कौन सी आउट करें। खबरों का एकदम जैसे अंबार लग चुका है। और आपको पहले ही मैंने कहा था कि जनवरी का जो महीना है ये बहुत अहम महीना है और इसमें आप कुछ ही दिनों में बहुत कुछ होता हुआ देखेंगे और ऐसा ही हो रहा है। तेजी से बदलती सूरत हाल और बयानात, क्या कुछ आज के रोज हुआ है सब आपके सामने रखते हैं। आज मुज़ाकरात की कहानी जो है वो खुलकर सामने आई है। पहले बैरिस्टर गौहर साहब ने जो तरदीद की थी उसकी खुद ही तस्दीक कर दी। उसको इमरान खान साहब ने कैसे देखा और उस तस्दीकों के बाद किस तरह से सिक्योरिटी ज़राए की तवस्सुत से उसके ऊपर एक वजाहत आई, ये सब आपके सामने। मुज़ाकरात का क्या अहवाल रहा, एक मीटिंग तो हुई, उसके बाद एलामिया भी जारी हुआ, तहरीरी मुतालबात भी दे दिए गए, लेकिन फिर पीटीआई की मुतालबात के जवाब में हुकूमत ने जो 7 दिन का वक्त लिया था उससे पहले ही 7 घंटे भी नहीं गुजरे तो क्यों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी। ये सब चीजें आपके साथ शेयर करेंगे और कुछ और भी चीजें जो आपके साथ इसी व्लॉग में डिस्कस करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज यहाँ से करते हैं जी। सबसे पहले कि आज जब बैरिस्टर गौहर साहब सहाफियों के हत्थे चढ़े तो उन्होंने दोबारा सहाफियों ने पूछा कि जनाब आपकी मुलाकातों की खबरें चल रही हैं कि आर्मी चीफ के साथ आपकी मुलाकात हुई है। तो बैरिस्टर गौहर साहब ने आज फाइनली मान लिया कि जी बिल्कुल उनकी मुलाकात हुई है। और जब ये सवाल पूछा गया कि फिर आपने कल क्यों तरदीद की थी तो उन्होंने कहा कि जब तक मैं इमरान खान साहब से डिस्कस ना कर लूं, उनकी हिदायत ना हो तो मैं कोई भी चीज खुद से अपनी मर्जी से पब्लिक नहीं कर सकता और उसके ऊपर कोई रिएक्शन नहीं दे सकता जब तक कि खान साहब की हिदायत ना हो। तो इसलिए कल मैंने इसके ऊपर कोई बात नहीं की थी, लेकिन बहरहाल आज इमरान खान साहब को मैंने बता दिया है और उन्होंने इस मुलाकात के हवाले से पॉजिटिव अपनी ख्यालात का इजहार किया और कहा कि ये खुशाइंद है। और उन्होंने कहा कि जिसके बाद मैंने इस मुलाकात की तस्दीक कर दी है। फिर उनसे मजीद तफसीलात पूछी गई तो उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल आर्मी चीफ से अच्छे माहौल में बात हुई है। हमने जो पीटीआई के सारे मुतालबात हैं, जो इस वक्त हालात हैं, वो उनके सामने रखे। दूसरी तरफ से भी मुस्बत किस्म का अंदाज था, ये बैरिस्टर गौहर ने कहा। अली अमीन गंडापुर साहब से भी इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल हमारी बातचीत हुई है। तो इसके ऊपर जब सवाल ये किया गया कि क्या आर्मी चीफ ने कोई गारंटी दी है इमरान खान साहब की रिहाई की, तो उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ ने कोई गारंटी नहीं दी और हमें कोई गारंटी चाहिए भी नहीं। इमरान खान साहब बड़े वाजे हैं कि जो उनकी रिहाई है वो अदालतों के थ्रू होनी चाहिए। और आगे मैं चल के इसके बारे में आपको बताऊंगी भी, जो आज इमरान खान साहब ने खुद गुफ्तगू की है तो उसकी भी तफसील आपके साथ शेयर करूंगी। तो उसके बाद जब अली अमीन की तरफ से भी तस्दीक हो गई, सहाफियों ने फिर पूछा 1-on-1 भी बात हुई। उन्होंने कहा जी 1-on-1 भी हुई। उन्होंने कहा उसमें क्या बात हुई, तो उन्होंने बड़ा दिलचस्प जवाब दिया कि 1-on-1 का मतलब यही होता है कि कोई ऐसी गुफ्तगू है जो पब्लिक नहीं करनी तो फिर आपको कैसे बताई जा सकती है। तो बहरहाल अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर मुज़ाकराती कमेटी में चूंकि शामिल हैं तो मुज़ाकरात के लिए पार्लियामेंट हाउस पहुंचे थे। उसी दौरान ये सारी गुफ्तगू हुई। उसके बाद जो हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी है वो भी वहां पहुंची, दोनों के दरमियान मुज़ाकरात हुए और इन मुज़ाकरात के अंदर सलमान अकरम राजा साहब ने तहरीरी तौर पर जो अपने मुतालबात थे, जो कि हुकूमत की डिमांड थी कि तहरीरी तौर पर लिख कर दें, वो उन्होंने उनकी डिमांड पूरी करते हुए चार्टर ऑफ डिमांड अपना जो है उनके सामने रख दिया। अब ये जो तहरीरी मुतालबात थे इसमें बुनियादी तौर पर वही बातें तहरीर थी जो कि वो अदरवाइज भी वर्बली कह रहे थे, यानी 9 मई के वाकयात, 26 नवंबर के वाकयात के ऊपर जुडिशल कमीशन बनाया जाए और वो भी जो सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस साहिबान के अलावा जो जजेस हैं उनके समेत, और साथ में उन्होंने कहा कि जी जो उनके पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको रिहा किया जाए। अब ये बड़ी दिलचस्प बात है कि उन्होंने पीटीआई वर्कर्स का भी नहीं कहा, पीटीआई लीडर्स भी नहीं लिखा, इमरान खान साहब का भी नाम नहीं लिखा, बल्कि पॉलिटिकल प्रिजनर्स का लफ्ज यूज किया है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर डायरेक्टली इमरान खान का नाम लिखा जाता तो लगता है कि जी इमरान खान अपनी रिहाई के लिए मुतालबात कर रहे थे या मुज़ाकरात कर रहे थे। तो इसलिए बड़ा वाइजली इसको ड्राफ्ट किया गया और इसमें जो मुतालबात थे उनको तहरीर कर दिया गया और साथ में ये कहा गया कि जी इसके ऊपर आप अपनी जो भी राय है वो हमें आगाह करें। लेकिन इसमें जो एक और दिलचस्प बात है वो ये कि 9 मई के जो वाकयात हैं उसमें उन्होंने सिर्फ जो आर्मी तनसीबात के ऊपर हमले हुए हैं ये वो उसके हवाले से नहीं सिर्फ बात की, बल्कि वहां से इंक्वायरी डिमांड की है कि जब इमरान खान साहब को हाई कोर्ट से गिरफ्तार किया गया था तो वहां से उन्होंने कहा है कि इंक्वायरी शुरू की जाए कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी इस तरह से क्यों कर हुई और फिर किसके हुक्म पर हुई और किस तरह से इस सारे वाक़े के बाद फिर 9 मई के जो वाक़यात हैं वो रूनुमा हुए। तो ये भी उन्होंने इसका हिस्सा बनाया।
اچھا، اب یہ جب ساری بات چیت ہوئی تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ حکومت کی طرف سے بھی جواب آیا. انہوں نے کہا کہ جی ہم 7 دن کے اندر اس کے اوپر ڈسکشن کریں گے اور پھر آپ کو اس کے اوپر حتمی جواب دیں گے. یہ بات چیت ہوئی اور مذاکراتی کمیٹی کی جو میٹنگ تھی وہ ختم ہو گئی. اس کے بعد کیا ہوتا ہے، بڑی دلچسپ صورتحال ہے. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جناب اچانک سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو بیرسٹر گوہر کی تصدیق تھی اس کے بعد ایک دم سب لوگ ایکٹیو ہو گئے. جو پہلے بڑے اپنی طرف سے پرو اسٹیبلشمنٹ بنے ہوئے تھے وہ ایک دم اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو کو الماری سے نکال کر ذرا کپڑا شپڑا مار کر لے کے آنے ہی والے تھے. ابھی انہوں نے کام شروع ہی کیا تھا کہ لیں جی لیٹ گیا کپتان، لیں جی ہو گئی ڈیل، لیں جی مان لی انہوں نے باتیں، قدموں میں بیٹھ گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، لیں جی اب وقت آ گیا ہے کہ پی ٹی آئی والے حافظ صاحب کے نعرے ماریں گے، لیں جی وقت آ گیا ہے کہ اب انہیں جمہوریت کا لمبردار کہا جائے گا وغیرہ وغیرہ. تو ابھی تانے مارنے کا سلسلہ شروع ہی ہوا تھا کہ اتنے میں سیکیورٹی ذرائع سے ایک خبر چل گئی. اور سیکیورٹی ذرائع سے یہ خبر چلی کہ جناب جو بیرسٹر گوہر صاحب بات کر رہے ہیں ملاقات کی، تو بیسکلی یہ جو ملاقات ہے یہ تو سیکیورٹی کے تناظر میں ہوئی ہے. علی امین گنڈا پور سے بیرسٹر گوہر صاحب سے جو پشاور میں آرمی چیف کی ملاقات ہوئی، اس میں سیکیورٹی امور جو تھے وہ ڈسکس کیے گئے تھے. اور اس میں بیرسٹر گوہر نے کچھ سیاسی معاملات کو ڈسکس کرنے کی کوشش ضرور کی، لیکن آرمی چیف نے اس کے اوپر انہیں واضح طور پر جواب دیا کہ یہ سیاسی معاملات ڈسکس کرنے کا فورم نہیں ہے اور آپ سیاستدانوں سے اپنے معاملات حل کریں، وہاں پر ان سے ڈسکشن کریں. اور ساتھ میں سیکیورٹی ذرائع نے یہ بھی کہا کہ جناب افسوسناک امر ہے کہ سیاق و سباق سے ہٹ کر جو یہ ملاقات تھی اس کا تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ جیسے وہاں پر سیاسی معاملات کے اوپر ڈسکشن ہوئی ہے، جو کہ افسوسناک ہے. تو بیسکلی انہوں نے اس بات کی تردید کرنے کی کوشش کی کہ جو بیرسٹر گوہر اور علی امین سے بات چیت ہوئی ہے، ملاقات ہوئی ہے جس میں مختلف امور زیر غور آئے ہیں، اس میں کوئی عمران خان صاحب کی رہائی یا پی ٹی آئی سے متعلق جو معاملات ہیں اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی گفتگو ہوئی ہے. اب کہانی بڑی مزیدار ہے. کہانی اس لیے مزیدار ہے کہ سب سے پہلے تو اس کے اوپر ہر کوئی یہ سوال اٹھا رہا تھا کہ اگر یہ واقعی سیکیورٹی امور سے متعلق ہی میٹنگ تھی تو اس میں بیرسٹر گوہر صاحب کیا کر رہے تھے، یعنی بیرسٹر گوہر صاحب کس حیثیت سے اس میٹنگ کا حصہ تھے. کیا وہ کوئی سیکیورٹی ایکسپرٹ ہیں یا وہ کوئی صوبے کے اہم انتظامی کسی عہدے پر فائز ہیں، کوئی وزیر داخلہ ہیں صوبے کے یا کوئی وزیر اعلیٰ ہیں یا کوئی اور ان کا کسی حوالے سے کوئی منصب ہے جس میں ان کا وہاں پہ بیٹھے ہونا ضروری تھا. تو جب ان کے پاس صوبے کے انتظامی امور کے حوالے سے تو کوئی عہدہ ہے نہیں، نہ وہ کوئی سیکیورٹی ایکسپرٹ ہیں، تو وہ کس حساب سے سیکیورٹی سے ریلیٹڈ جو میٹنگ تھی اس میں بیٹھے ہوئے تھے. تو سب سے پہلے تو اس بات کے اوپر کافی سب کوشچن بھی اٹھا رہے تھے اور مزہ بھی لے رہے تھے کہ یہ تردید کس قسم کی تردید ہے. یہ تو اپنے آپ میں یہ تصدیق تو کر دی گئی ہے کہ جناب ملاقات ہوئی ہے، لیکن اس کا یہ جو تاثر بنانے کی کوشش ہے کہ جو اس میں کوئی سیاسی بات چیت نہیں ہوئی، تو وہ اپنے آپ میں ایک سوالیہ نشان بن گئی ہے. ویسے یہ خبر سن کر مجھے اچانک سے جو سابق ترجمان تھے فوجی اداروں کے جناب جنرل بابر افتخار صاحب وہ یاد آ گئے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب اسی طرح کی ملاقاتوں کی خبریں 2019 میں آ رہی تھیں، جو محمد زبیر صاحب ان دنوں مل رہے تھے باجوہ صاحب سے جا کے اور کچھ ڈیل میکنگ کی کوشش ہو رہی تھی، تو اس وقت جنرل باجوہ صاحب سے اسی طرح ملاقات ہوئی تھی زبیر صاحب کی. اور بعد میں جب یہ خبر ٹی وی پہ آئی، میڈیا پر آئی، تو جنرل بابر افتخار نے ARY پر آ کر انٹرویو دیا، مطلب ایک چھوٹا سا ٹیلی فونک بیپر دیا، اور اس کے اندر انہوں نے کہا کہ جناب ملاقات ضرور ہوئی ہے زبیر صاحب سے، لیکن ہم نے انہیں یہ کہا کہ جناب جو عدالتی معاملات ہیں وہ عدالت دیکھے گی اور جو سیاسی معاملات ہیں وہ آپ سیاسی حکومت سے ڈسکس کریں اور ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو اس وقت بھی انہوں نے آ کے ان چیزوں کی تردید کی تھی، لیکن بعد میں ہم نے دیکھا تھا کہ جس طرح حالات پلٹے اور جنرل باجوہ جس طرح ڈیل میکنگ میں پوری طرح انوالو تھے، جو کچھ انہوں نے کیا اور اپنی ایکسٹینشن کے بدلے انہوں نے جو میاں صاحب کو یہاں سے رہائی بھی دلوائی جیل سے، اور پھر اس کے بدلے میں ان کو آفرز بھی کرتے پھر رہے تھے حکومتوں کی، اب وہ سب چیزیں ریکارڈ کا حصہ ہیں. لیکن اپیرنٹلی آ کے اس وقت جنرل بابر افتخار نے تردید کی تھی کہ جی کوئی سیاسی بات ہوئی نہیں، ہم نے تو بس یہ کہہ کے انہیں بھیج دیا. بہرحال تردید آج بھی سیکیورٹی ذرائع سے ہوئی ہے، اور اس تردید کو آپ جس طرح مرضی لیں، لیکن اس سے ٹاؤٹس کے لیے کافی پریشانی پیدا ہو گئی، کیونکہ ٹاؤٹس تو ابھی پی ٹی آئی کو تانے مار ہی رہے تھے کہ جناب ڈیل کر لی کہ اتنے میں
खुद ही सिक्योरिटीज राय ने कह दिया कि जी कोई डील नहीं हुई। तो अब जो टाउट्स हैं वो परेशान है, अब बेचारे किस मुंह से अपने प्यारे सिक्योरिटीज राय को ये कहें कि नहीं जी आप ठीक बात नहीं कर रहे। तो वो काफी कंफ्यूज हो गए और चुप कर गए। अलबत्ता इस तरदीद ने पीटीआई वालों को जो एक थोड़ी सी पहले डिफेंसिव पोजीशन पे आ सकते थे कि जनाब डील क्यों कर ली, उनको थोड़ा सा जरूर मौका मिल गया कि उन्होंने कहा हाँ देखा हम तो पहले ही कह रहे हैं कोई डील नहीं हो रही। तो बहरहाल बात यह कि डील तो वाकई अभी तक कोई डील का लफ्ज मैं इसलिए इस्तेमाल नहीं करूंगी क्योंकि जब डील होती है तो पता चलता है कि भाई उधर से क्या मिल रहा है और इधर से क्या मिल रहा है, और जो डील होती है वो खुफिया होती है। अव्वल तो ये कि जैसे ही मुलाकात हुई है अगले दिन ही बैरिस्टर गौहर साहब ने और इमरान खान साहब ने खुद ही बता दिया, कंफर्म कर दिया कि मुलाकात हुई है, तो कोई खुफिया रखने वाली चीज तो है नहीं। दूसरी जो बात है कि जो दिया जा रहा है या लिया जा रहा है दोनों तरफ से वो तो पता चले ना। अगर तो वाकई इमरान खान साहब भी कुछ देने के लिए तैयार हो गए हैं और कुछ ऐसा देने के लिए तैयार हो गए हैं जो इससे पहले वो नहीं दे रहे थे, या जो उनका उसूली मौक़िफ़ है उससे वो पीछे हट रहे हैं, तो फिर तो बात समझ में आती है। अगर अभी सिर्फ बात ही हुई है और उस बात में वो अपनी ही बातें मनवा रहे हैं तो फिर इसको डील तो नहीं कहा जा सकता। अब कहानी यह है कि इमरान खान साहब ने जो आज जेल में गुफ्तगू की है, उन्होंने इस सारी गुफ्तगू के बाद ही कहा है कि मुझे पता चला है कि इस तरह से मुलाकात हुई है, तो हम तो पहले ही कहते हैं कि मुज़ाकरात होनी चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, तो अच्छी बात है अगर कोई बातचीत के जरिए मसला हल करता है। हमने तो मुज़ाकरात के दरवाजे कभी भी बंद नहीं किए। मैंने तो बहुत पहले भी कहा था कि मुल्क की खातिर मैं किसी के साथ भी बैठने के लिए तैयार हूँ, तो मैं तो उसी बात के ऊपर आज भी हूँ। दूसरा, उन्होंने ये बात जरूर की कि मुझे अपनी रिहाई नहीं चाहिए किसी भी डील के एवज, ना मैंने पहले डील की है ना अब करूंगा। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि जनाब मुझे अपनी जो रिहाई है वो सिर्फ अदालत के थ्रू चाहिए, और मैं अपनी पहले भी केसेस लड़े हैं, अपनी बदतरीन हालात में अपनी जंग लड़ी है, तो मैं अब भी अपने केसेस का मुकाबला करूंगा। उन्होंने आज वाज़ेह तौर पर कहा कि कल के रोज जो फैसला सुनाया जाना है अलकादिर ट्रस्ट का, मैं अपील करता हूं कि वो फैसला लाजमी सुना दिया जाए। अगर सजा सुनानी है सुना दे लाजमी, ताकि वो आगे केस जाए। मुझे कोई इसमें परेशानी नहीं है कि जी मैं कहूं कि जी ये सजा ना मुझे हो, जरूर सुनाएं आप, अच्छी बात है, सुनाएं सजा आप मुझे। तो मैं तो रिक्वेस्ट करूंगा। बाय द वे इस सिलसिले में अब बाकायदा फिर से एक दफा वकला को ऑफिशियली नोटिस आ गए हैं कि कल 11:30 बजे अडयाला जेल में ये फैसला जो है अलकादिर ट्रस्ट केस का ये सुनाया जाएगा। तो अब आई होप कि जज साहब को टाइम सही से याद रहे और वो सही टाइम पर पहुंच गए ये फैसला सुनाए, वरना पहले तो वो 2 घंटे पहले ही पहुंच गए और फिर फैसला सुनाए बगैर भी चले गए थे, तो वो सबने देखा। लेकिन अब कल क्या होगा, बड़ी एक कंफ्यूजिंग सी सिचुएशन है। वजह, अगर ये फैसला सुनाया जाता है और उसमें इमरान खान को सजा होती है तो उसमें पीटीआई को फायदा होगा। किस तरह? इस तरह फायदा होगा कि अव्वल तो जो डील का तासुर है वो खत्म होगा, वो कहेंगे देखें जी अभी भी इन्होंने सजा सुना दी। दूसरा, बाहर उनका केस और स्ट्रांग होगा, वो कहेंगे देखें जी हम तो पहले ही कह रहे हैं कि धड़ाधड़ हर केस में सजा सुना रहे हैं। इसी तरह इन्होंने देख लें अलकादिर में सजा सुना दी, जबकि उसमें कहा गया है कि कोई माली करप्शन नहीं हुई, तो उनका केस तो इससे मजबूत होगा। तीसरी तरफ अगर ये सजा नहीं सुनाई जाती और बरी कर दिया जाता है, जिसके इम्कान कम है, तो उस सूरत में भी ये तासुर जाएगा कि देखें जी कप्तान जो है वो अपनी बात मनवाने में कामयाब हो गया। तो ये जो केस का फैसला है ये खुद अपने आप में हर तरह से पीटीआई के लिए फायदा मंद है और दूसरी साइड के लिए नुकसानदेही है, और दूसरी साइड में फिर जो ये मौजूदा हुकूमत है वो भी शामिल है। बहरहाल इमरान खान साहब ने जहां इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात की है वहां पे उन्होंने ये भी कहा है कि जो 9 अरब ये जो अलकादिर ट्रस्ट है उस पर बात करते हुए उन्होंने ये भी कहा कि जिन्होंने मुझे 9 अरब हर साल देने होते हैं, वो बेसिकली शौकत खानम की बात करते हैं जो तकरीबन उसका सालाना 9 अरब डॉलर सालाना 9 अरब जो है उसका सालाना एक्सपेंडिचर है। तो वो कहते हैं मुझे तो हर साल जो है डोनर्स देते हैं, और ऐसे ऐसे डोनर्स हैं जो 100 करोड़ रुपया एक साथ दे देते हैं। तो मेरे लिए इस तरह की कोई यूनिवर्सिटी डोनर से पैसे लेकर तामीर करना कोई मुश्किल काम तो नहीं था। 60 करोड़ रुपए लगे हैं अलकादिर यूनिवर्सिटी की तामीर में, तो ये 60 करोड़ रुपए जमा करना है कौन सी इतनी बड़ी बात है। जो मुझे 100 करोड़ दे सकते एक नशिस्त में, वो 60 करोड़ नहीं दे सकते थे। तो मुझे क्या जरूरत थी कि मैं मलिक रियाज से कोई किसी फेवर के बदले जो है वो जमीन लेता। तो जिस तरह बाकी डोनर्स कर सकते हैं वो ये भी हो सकता था, लेकिन इस बेसिकली फेवर का या आपस में डोनेशन का कोई ताल्लुक है नहीं, ये इमरान खान से बेसिकली कहना चाह रहे थे। बहरहाल इसके बाद जो है उन्होंने कहा कि जी
ہم جو مذاکرات کر رہے ہیں اس میں ہم نے اپنی ڈیمانڈز رکھ دی ہیں، دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا جواب آتا ہے، اور جواب اب آ چکا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ ہم صرف یہ سمجھتے ہیں کہ ججز سے اگر دباؤ ہٹا دیا جائے تو فیصلے بڑے بہتر ہو سکتے ہیں۔ تو یہ عمران خان صاحب کا کمپلیٹ قسم کا اس کے اوپر ورژن بھی آ گیا، اور ساتھ ہی انہوں نے کہہ دیا ایک دفعہ پھر کہ میں کوئی ڈیل نہیں کروں گا۔ اچھا جی، اب یہ جو ساری چیز ہوئی ہے اس کے بعد جو ایک اور انٹرسٹنگ بات ہوئی وہ یہ کہ حکومت جس نے 7 دن مانگے تھے کہ ہم سوچیں گے، غور و خوض کریں گے آپ کی ڈیمانڈز کے اوپر، انہوں نے 7 گھنٹے بھی نہیں گزارے، اور عرفان صدیقی صاحب اور رانا ثناء اللہ صاحب دونوں آ کے پریس کانفرنس کرنے بیٹھ گئے، اور انہوں نے ان ون لائنر پی ٹی آئی کے جو مطالبات ہیں ان کو ماننے سے یکسر انکار کر دیا۔ چہرے ان کے کافی ویسے اترے ہوئے تھے اور کافی وہ کچھ گھبرائے ہوئے بھی لگ رہے تھے، لیکن انہوں نے واضح طور پر کہا کہ جی پی ٹی آئی تو صرف سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کرتی ہے، جھوٹ بولتی ہے، بلا بلا۔ اب آپ دیکھیے کہ جو 9 مئی کا انہوں نے جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کیا ہے اس کی تو ہمیں کوئی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوتی، کیونکہ جی یہ کہہ رہے ہیں عمران خان کی گرفتاری سے معاملے کی انکوائری کی جائے، اس کی کیا ضرورت ہے، وہ تو سپریم کورٹ نے خود ہی اس کے اوپر فیصلہ دے دیا ہوا ہے، اور جو باقی 9 مئی کے مقدمات ہیں وہ عدالتوں میں زیر سماعت ہیں، تو جوڈیشل کمیشن ان مقدمات کے اوپر تو کسی بھی طرح حاوی نہیں ہو سکتا، اثر انداز نہیں ہو سکتا، تو اس لیے ان کی تو کوئی ضرورت نہیں۔ جہاں تک 26 نومبر کی بات ہے تو پھر انہوں نے کہا کہ جی یہ دیکھیے انہوں نے ڈیمانڈ میں لکھا تو ہوا ہے لیکن کوئی ہمارے پاس ڈیٹیلز ہی نہیں ہے، کتنے لوگ لاپتہ ہیں، وہ کون ہیں، کچھ پتہ نہیں ہے، لاشیں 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 یہ کرتے رہتے ہیں، لیکن یہاں پر کسی لاش کا ذکر تک نہیں ہے جو انہوں نے ڈیمانڈ رکھی ہے۔ تو 26 نومبر کے اوپر بھی کوئی ضرورت نہیں ہے کسی قسم کے جوڈیشل کمیشن کی، اور باقی انہوں نے کہا کہ جی ایگزیکٹو آرڈر سے تو ویسے بھی کوئی رہائیاں ہونی نہیں ہیں، تو یہ جو مطالبات ہیں ان کے یہ تو ہم نہیں پورے کر سکتے، اور ساتھ میں ان کے اوپر بمبارڈمنٹ بھی کر دی گئی ہے، جھوٹ بولتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ اب اس کے اوپر ظاہر ہے پی ٹی آئی کا بھی جواب تو آ ہی جائے گا، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ اس تناظر میں دیکھیں 2 چیزیں واضح ہوتی ہیں۔ پہلی چیز تو یہ کہ حکومتی جو کمیٹی ہے وہ بیسکلی آپ کو انڈر پریشر نظر آ رہی ہے۔ نمبر 2 یہ کہ فوری طور پر آ کے پریس کانفرنس کر کے اس طرح مطالبات کو رد کرنا یہ بتاتا ہے کہ یہ مذاکرات کو ایک طرح سے ختم کرنا چاہتے ہیں، بھاگ رہے ہیں مذاکرات سے۔ انہوں نے کہا ایک ہی دفعہ انہیں انکار کرو تاکہ یہ اگلی نشست میں بیٹھے ہی نہ، تو انہوں نے بیسکلی فوری جواب دینے کا مقصد یہ تھا، ورنہ یہ وہ باتیں ہیں جو لکھ کے آج یہ کہہ رہے ہیں، یہ تو باتیں شروع سے وہ کر رہے ہیں، اسی وقت کہہ سکتے ہیں کہ بھائی کوئی ضرورت نہیں ہے اس پہ جوڈیشل کمیشن بنانے کی، پھر آپ کو تحریری مطالبات کیوں چاہیے تھے؟ تو وہ صرف ٹائم گیننگ ان کے ٹیکٹکس تھے، اور آج انہوں نے دڑکی لگائی اور فوری طور پر رد کر کے مطالبات کو ایک طرح سے یہ تاثر دیا ہے کہ ان کی طرف سے تو ایک طرح سے مذاکرات ختم ہے۔ اب دیکھتے ہیں پی ٹی آئی اس کے اوپر کیا بناتی ہے اپنی پریس کانفرنس میں جواز، لیکن جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ کہ عمران خان صاحب نے اس طریقے سے ان کو بھی بری طرح ایکسپوز کر دیا۔ اب آپ پوچھیں گے وہ کیسے؟ ایک تو یہ کہ عمران خان صاحب نے ان تمام لوگوں کے منہ بند کیے جو یہ کہتے تھے کہ جی یہ سیاسی لوگوں سے بات نہیں کرتے۔ عمران خان صاحب نے ان سے بات کر کے ان کی جو حیثیت ہے اور جو ان کی اختیار ہے اس سے متعلق سب کچھ واضح کر دیا، حتیٰ کہ یہ اپنے منہ سے بول گئے کہ ہمارے پاس تو کوئی حیثیت ہی نہیں، ہماری بساط کے مطابق ہم سے مطالبات کیے جائیں وغیرہ وغیرہ۔ ٹھیک، تو ایک تو جن کو یہ بہت کیڑا تھا کہ جناب سیاسی لوگوں سے بات کیوں نہیں کرتے، تو ان کا میرا خیال ہے کہ شوق پورا ہو گیا ہوگا۔ دوسری بات کہ عمران خان صاحب نے اس طریقے سے یہ بھی اپنا جو ایک تاثر تھا کہ جی یہ کسی سے بات چیت کے لیے راضی نہیں، اپنے اس تاثر کو بھی زائل کیا۔ تیسری بات، عمران خان صاحب اگر اس کمیٹی کے تھرو بنوا لیتے جوڈیشل کمیشن تو اس سے یہ پتا چلتا کہ بھائی دیکھیے آگے اب معاملات سلجھیں گے تو پتا چل جائے گا کہ کون اس میں قصوروار تھا یا کون نہیں تھا، اور اگر نہیں بنوا پاتے تو عمران خان صاحب کے ہاتھ میں ایک نیا بیانیہ آ گیا ہے۔ وہ نیا بیانیہ یہ آ گیا ہے کہ دیکھیے جناب، چونکہ یہ ان دونوں واقعات کے خود ذمہ دار ہیں اس لیے یہ جوڈیشل کمیشن نہیں بنا رہے، ورنہ اگر آپ جوڈیشل کمیشن بنا کے انکوائری کرا دیں تو اس میں نقصان تو کوئی نہیں ہے نا، فائدہ ہی ہے اگر کچھ نکلے گا، اگر یہ بھی سچے ثابت ہو جائیں گے تو تب بھی ان کا فائدہ ہی ہوتا، لیکن نہ بنانا یہ تاثر دے گا کہ دیکھیے یہ کہیں نہ کہیں خود انوالو ہیں، اسی لیے یہ جوڈیشل کمیشن نہیں بنا رہے۔ تو اب پی ٹی آئی اس بات کو بار بار آپ کو آئندہ آنے والے دنوں میں دہراتی ہوئی نظر آئے گی کہ جناب جوڈیشل کمیشن نہیں بنایا گیا کیونکہ یہ خود اس میں انوالو تھے۔ تو یہ ایک جو ہے ہر طرف سے عمران خان صاحب نے گھیرا اور یہ اس گھیرے میں آ گئے، اب یہ گئے ہیں پھنس، کیونکہ اب جو یہ تاثر بات چیت کے ذریعے دوسرے ممالک کو بھی دینا چاہتے تھے کہ ہم تو انگیج کر رہے ہیں تو وہ تاثر دینے میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے، کیونکہ اگر آگے مذاکرات نہیں بڑھیں گے، پی ٹی آئی کے مطالبات نہیں مانے جائیں گے تو پی ٹی آئی یہ کہنے میں پھر حق بجانب ہوگی کہ دیکھیے ہم تو بات چیت کے ذریعے بھی جب ان کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہم مسئلے حل کریں تو یہ وہ بھی مسئلے حل نہیں کرتے۔
لیکن یہ سب چیزیں اپنی جگہ، دوسری جانب یہ کہ کوئی تردید کرے یا تصدیق کرے، بہرحال یہ بات تو طے شدہ ہے کہ جو ایک انٹرنیشنل پریشر آیا ہے اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ کے پاس اور کوئی چوائس نہیں ہے کہ وہ اس وقت پی ٹی آئی سے بات چیت کرے. حکومت کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے کہ وہ ان دونوں کی بات چیت ہوتی دیکھے اور اپنا سر پیٹے، کیونکہ اب ان کے پاس سوائے او کے احتجاج کے اس کے علاوہ شاید ہی کچھ ہاتھ میں آئے، کیونکہ نیریٹو ان کے ہاتھ میں پہلے نہیں. اب تو بیچارے ووٹ کو عزت دو والا نیریٹو بھی نہیں نکال سکتے الماری سے، کیونکہ ووٹ ملا ہی نہیں تو پھر عزت کسے دلوائیں گے، تو اس لیے وہ بھی گیا ہاتھ سے. اور دوسری طرف اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پی ٹی آئی کے معاملات تھوڑے اور آگے بڑھتے ہیں، صرف اتنے بھی آگے بڑھ جائیں کہ جہاں پہ وہ یہ کہیں کہ جی ہم آپ کے خلاف کچھ نہیں کر رہے مزید، تو وہاں پہ بھی پی ٹی آئی کی فتح ہی فتح ہے. کیونکہ پی ٹی آئی کی فتح کیوں ہے؟ پی ٹی آئی کی فتح اس لیے ہے کہ ان کو خاتمے کا اعلان کر دیا گیا تھا، ان کے خاتمے کا اعلان کر دیا گیا تھا، لیکن وہ ختم نہیں ہوئے، وہ ایگزسٹ کرتے رہے. ان کے اوپر کراس لگایا گیا، لیکن ان سے بات چیت کر کے ان کی حیثیت کو بیسکلی تسلیم کیا گیا ہے. یہ بھی ان کی فتح ہے. تیسری چیز کہ اگر وہ ظلم سہتے رہے لیکن انہوں نے جواباً، ظاہر ہے ان کے پاس دو ہی آپشن ہو سکتے تھے نا، یا تو یہ آپشن ہو سکتے تھے کہ وہ مزید ظلم سہتے رہیں، یا یہ ہو سکتے تھے کہ وہ بات چیت کریں، اور یا پھر یہ ہو سکتے تھے کہ وہ آگے سے ہتھیار اٹھا لیں. اب ظاہر ہے ہتھیار اٹھانا والا تو کوئی آپشن نہیں تھا ان کے پاس، تو پھر دوسرا آپشن یہی تھا کہ مذاکرات کر سکیں، بات چیت کر سکیں. تو وہ یہاں ضرور لے آئے ہیں اس پورے سسٹم کو، اس پورے سیٹ اپ کو، کہ ان سے بات چیت کی جائے، ان سے مذاکرات کیے جائیں. تو یہ اب جو ساری سچویشن ہے، کیونکہ بعض اوقات صرف لڑتے رہنا ہی آپ کی جیت ہوتی ہے. جب ساری آڈز آپ کے خلاف ہو نا، تو آپ صرف اگر سامنے کھڑے ہی رہیں تو اس کا مطلب ہے آپ جیت چکے ہیں. اور یہی اس وقت پی ٹی آئی اور عمران خان کی کہانی ہے. باقی ابھی پی ٹی آئی کا اس کے اوپر موقف بھی آنا ہے، وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اگلے ولاگ میں اپنا خیال رکھیے.